अस्सलामु अलैकुम। लो जी, आज जड़ा ना, आज गुफ्तगू नहीं होएगी, आज तकरीर होएगी। तकरीर। ए तायर लाहूती, उस रिज्क से मौत अच्छी जिस रिज्क से आती हो परवाज में कोताही। और ट्रम्पू, तुमने क्या समझा था कि ईरान वेनेजुएला है, कि आप रात की तारीकी में जाएंगे और मियां बीवी को उठा के ले आएंगे और उनके तेलों पे कब्जा कर लेंगे और चिड़ी पार नहीं मारेगी? नहीं, ये तुम्हारी गलती थी, ये तुम्हारी गलती थी। ईरान ने तुम्हें रुसवा, जलील और नाकोचने चबवा दिए। खुदा की कसम, मैं आपको ये सही बता रहा हूं कि कोई भी और इस्लामी मुल्क पाकिस्तान और ईरान के अलावा नहीं है जो अमेरिका के सामने 2 दिन भी टिक सके। 2 दिन भी टिक सके। ये सलाहियत पाकिस्तान में और ईरान में है। हम ईरान को हर सूरत साथ सलाम पेश करेंगे जिन्होंने आज अमेरिका को, ट्रंप को ये कहने पे मजबूर कर दिया है कि जनाब अब मैंने जो हदफ बच गए हैं वो बाद में करूंगा। ये समझा था ये तारने वाला है, इसने गाजर मूली की तरह बंदों को काटा है। तुम कातिल हो, तुमको दुनिया को हिसाब देना पड़ेगा। तुमने खामनाई को शहीद किया, तुमको दुनिया का हिसाब देना पड़ेगा। तुमने 160 मासूम छोटी 5-6 साल की बच्चियों को शहीद किया, तुमको इसका हिसाब देना पड़ेगा। और जो तूने वहां खून बहाया है उसका तुम्हें हिसाब देना पड़ेगा। और ये साबित कर दिया है तूने कि यजीद हर दौर में होता है, और हमने भी ये साबित किया है कि हुसैन भी हर दौर में होता है। ये एक इस्तिआरा है, जो जुल्म करेगा वो यजीद का साथी है, जो सब्र और मजलूम बनेगा वो हुसैन का साथी है। ये बात है। अब ये कह रहे हैं कि जनाब हमने अपने हदफ पूरे कर लिए हैं। किधर कर लिए हैं? पूरी दुनिया को झूठ बोल के बोल रहे हैं कि मैंने ईरान को तबाह कर दिया है, मैंने उसकी नेवी तबाह कर दी है, उसकी फिजाइया तबाह कर दी है, उसका मिसाइल सिस्टम तबाह कर दिया है। तो ये रोज़ मिसाइल कहाँ से आते हैं? आज भी मिसाइलों की बारिश हुई है, जिसमें सारे ये तेली बरादरान भी थे। बहरीन के होटल के ऊपर हमला हुआ है, सऊदी अरब के ऊपर हमला हुआ है, दुबई के ऊपर हमला हुआ है, इसराइल के ऊपर बारिश हुई है, बारिश मिसाइलों की। ये कहाँ से आ जाते हैं अगर तुम जंग जीत चुके हो तो? लेकिन दोस्तों, मैं आपको बता दूं, ये बुज़दिल है जो उधर अपने वो दम दरूद अपने हिसाब से करवा रहा था। वो तस्वीरें देखी हैं आपने? बहादुर बनते हो तो सारे पादरियों को उनको बुला के उसने कहा जी आए मुझे दम दरूद करो ताकि मेरी जिंदगी बच जाए। और इधर खामनाई को उन्होंने कहा कि जनाब निकल जाओ इधर से, कहीं और किसी शहर में चले जाओ। उसने कहा नहीं, मैंने इधर ही रहना है, मैंने इन तेहरान के लोगों के साथ रहना है। और ट्रंप सुन लो, जब तक एक ईरानी भी बाकी है ना, आप ईरान को फतह नहीं कर सकते। ईरान सरेंडर नहीं करेगा। ये ईरान है, ईरान आयरन से ईरान है, आयरन से, लोहे से। आप इसको नहीं ख़त्म कर सकते। और आज हम इस हवाले से शहबाज शरीफ साहब को भी शाबाश देंगे कि उन्होंने आज ईरान को ख़त लिखा है। ख़त में उन्होंने लिखा है कि हम ईरानी क़यादत को सलाम पेश करते हैं और खामनाई की शहादत पे इजहार ताज़ियत करते हैं और हम आपके साथ हैं। ये उन्होंने कहा है आज। ये बहुत बड़ी बात है। इतने दबाव में भी, कि अमेरिका का इतना दबाव है कि कोई ये मशरिक़ वस्ता वाले तेली मुल्क एक बयान तक नहीं दे सके
کہ ایران ہمارا مسلمان بھائی ہے، ہم ایران کے ساتھ ہیں. یہ تو اس کو یہ نہیں کہہ سکے کہ یار تیری وجہ سے ہمارے ملک ڈوب گئے، تم اب ہماری جان چھوڑو. یہ تو اتنا نہیں کہہ سکے. تیلی انہوں نے ثابت کر دیا کہ یہ تیل بیچنے والے تیلی ہیں، ان کے اندر لڑنے کی نہ کرنے کی وہ صلاحیت نہیں ہے. یہ سارا امریکہ کو پیسہ کھلا گئے ہیں یہ. ٹھیک ہے نا. اب سر جی آپ نے ایک تازہ لائیو ویڈیو دیکھی ہوگی، آپ نے دیکھی ہوگی کہ آیت اللہ مجتبیٰ خامنائی کے ساتھ اظہار محبت اور اظہار تشکر اور اظہار جرت کرتے ہوئے سب لوگ انقلاب چوک میں اکٹھے ہوئے، اور اس وقت وہاں پہ میزائلوں سے اسرائیل نے بمباری کر دی، تو وہ سب لوگ کہہ رہے تھے اللہ اکبر اللہ اکبر. کوئی ایک بندہ نہیں بھاگا وہاں سے، حتیٰ کہ وہ جو اینکر تھا نا، اینکر، وہ بھی نہیں بھاگا. آپ کا اس قوم سے پالا پڑا ہے، ان لوگوں سے پالا پڑا ہے. ٹرمپ، تجھے اپنی یقین کرو تجھے اپنی اس جگہ پہ بھی نہیں ملے گی. تم نے تو یہ نیتن یاہو کے کہنے پہ جنگ لڑی ہے، اور دوسرا تیرے ذہن میں تھا کہ میرے جو مڈ ٹرم الیکشن ہو رہے ہیں اس میں جیت جاؤں گا. نہیں نہیں نہیں، اس میں تم بری طرح شکست کھاؤ گے. بلکہ ایک ہاتھ آگے کہہ رہا ہوں، آپ کا احتساب ہوگا، جس کو کہتے ہیں امپیچمنٹ. امپیچمنٹ ہوگی، اور آپ اسی 2 سال کے اندر اندر آپ کا جو پورا ہو رہا ہے نا، اسی امپیچمنٹ میں آپ کا عدم اعتماد ہو جائے گا آپ کے اوپر. جیسے یہاں عدم اعتماد ہوا ہے قیدی نمبر 804 کے اوپر، آپ کے اوپر بھی عدم اعتماد ہو جائے گا. اور دوستو آپ کو ایک اور بات بتاؤں، ٹرمپ بغیر کسی اعلان کے جنگ بندی کر دے گا. بس وہ کہے گا ختم جی، کیونکہ اس کو وہ وہاں کامیابی نہیں مل رہی. یہ وینزویلا نہیں ہے، جیسے میں نے آپ کو کہا، اسی ایڈے ویلے نہیں ہیں کہ آپ کو وہ کر دیں. ٹھیک ہے. ہاں، کہہ رہے ہیں کہ جناب علی سعودیہ نے اب تھوڑا سا انکار کیا ہے. اللہ کرے یہ بات سچ ہو، سعودیہ انکار کر دے امریکہ کو. ٹھیک ہے. تو امریکی عوام باہر نکلو، اور اس بہروپیے کو، اس کو پاگل کو، جو دماغی طور پہ پاگل ہے، اس کو امریکہ سے ہٹاؤ. یہ دنیا کے لیے خطرہ ہے. وہ کہتا ہے نا ایران تو کسی ایک ملک کے لیے، اسرائیل کے لیے خطرہ ہوگا نا، یہ ٹرمپ دنیا کے لیے خطرہ ہے، دنیا کے لیے. یہ اتنی بڑی مصیبت ہے. ٹھیک ہے. اور اگلی خبریں سر جی بڑے تواتر کے ساتھ اب آ رہی ہیں کہ نیتن یاہو جب سے بڑا حملہ ہوا ہے وہ سامنے منظر عام پہ نہیں آیا. ٹرمپ آپ دیکھتے ہیں کہ ہر آدھے گھنٹے بعد کہیں پریس کانفرنس کر رہا ہے، فلوریڈا جا رہا ہے، واشنگٹن جا رہا ہے نا. نیتن یاہو کو کسی نے نہیں دیکھا. سب لوگ شک کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں کہ شاید اس کا کام تمام ہو گیا ہے. اور دوسری یہ خبر آئی ہے کہ نیتن یاہو کا بھائی وہ بھی مارا جا چکا ہے جی. ٹھیک ہے جی، یہ والی بھی آئی ہے. ہم ایرانیوں کو سلام کرتے ہیں سر، روزے کے دوران، روزے کی حالت میں جنگ لڑ رہے ہیں. بہت بڑی کامیابی ہے. اور یہ جو نیا سپریم لیڈر بنا ہے، دیکھیں، والد بھی شہید، والدہ بھی شہید، بیٹے نواسے بھی شہید، نواسیاں بھی شہید. یہ پورا شہیدوں کا خاندان ہے سر. اس کا سلام بنتا ہے. بالکل اس نے کفر کے ساتھ صحیح معنوں میں جنگ لڑی ہے، صحیح معنوں میں. اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے. اور ٹرمپ، تیرا آخر ٹائم آ گیا ہے انشاءاللہ. تو بچ نہیں سکتا، جو مرضی دم درود کرا، تو بچ نہیں سکتا. میں آپ کو یہ صحیح بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے. اور ہماری پاکستانی حکومت سے آخر میں گزارش ہے کہ جس طریقے سے آپ نے تیل کی قیمتیں بڑھائی تھیں، قیمتیں کم ہوئی ہیں، اب اتنی مہربانی کرو، محبت کرو، شفقت کرو، اور والد کا رول ادا کرتے ہوئے اسی طریقے سے 55 روپے لیٹر اپنی قیمتیں واپس لو. یہ مطالبہ ہے جی میرا. آپ کا بھی مطالبہ ہے، آپ کمنٹس میں اس کا کریں جی. ٹھیک ہے.